नहमदुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हमारे चैनल बेस्ट कुरानी वज़ाइफ की तरफ से तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि तमाम बहन भाई खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम मुसलमान बहन भाइयों को खैर व आफ़ियत से रखे और तमाम मुश्किलात से बचाए और नागहानी आफत से बचाए, दुश्मनों के शर से बचाए और उनकी तमाम तकलीफ़ात और मुसीबतों से बचाए। तो आज जो वजीफ़ा मैं अपने बहन भाइयों को बताने लगी हूँ, ये वजीफ़ा इतना मुजर्रब है, इतना ख़ास है, इतना पावरफुल वजीफ़ा है और नहायत ही आसान वजीफ़ा है। मुख्तसर और आसान वजीफ़ा है। किसी किस्म की दुश्वारी नहीं है इस वजीफ़े के करने में। कोई भी आम बंदा भी इस वजीफ़े को कर सकता है। यानी छोटा सा एक लफ्ज़ है जिसके करने से आपकी पहाड़ जैसी मुश्किल भी होगी तो वो हल हो जाएगी। आम मतलब बूढ़े लोग जो होते हैं उनको आम तौर पर कुरान मजीद अच्छे तरीके से पढ़ना नहीं आता और उनको वज़ाइफ करने में दुश्वारी पेश आती है। तो इसलिए ये आज का जो वजीफ़ा है ये इतना मुख्तसर और आसान वजीफ़ा है कि हर कोई इसको आसानी से कर सकता है। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ, इसका पहला फ़ायदा क्या है कि ये वजीफ़ा उस शख्स के लिए है, बल्कि आजकल तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा आम हो गई है कि हर शख्स, चाहे वो पढ़ा लिखा है चाहे वो जाहिल है यानी अनपढ़ है, वो गफलत का शिकार है। हम दुनियावी कामों में इस कदर डूब चुके हैं, इस कदर हम गाफिल हो चुके हैं कि हमें आखिरत की फ़िक्र बिल्कुल ख़त्म हो गई है और हम अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़ों को भूल चुके हैं। और ये वजीफ़ा ऐसे शख्स के लिए है जिसका दिल बिल्कुल गाफिल हो चुका है। यानी ना उसका दिल कुरान मजीद पढ़ने को करता है, ना उसका दिल कोई भी नेकी के काम में लगता है, बल्कि मुसलसल वो गुनाहों की तरफ माइल होता है। यानी गुनाहों में इस कदर डूबा हुआ है कि उसके दिल पर स्याही लग चुकी है, यानी जंग चढ़ गया है। तो इंसान जब नेक आमाल करता है तो नेक आमाल की वजह से अगर किसी शख्स का दिल सख्त हो गया है तो उस नेक आमाल की वजह से उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता नरम होना शुरू हो जाता है और उसके दिल की सख्ती दूर हो जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है कि नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि जब हम नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करते हैं तो हमें गुनाहों से बचने की तौफीक भी होती है और अल्लाह ताला पसंद करता है कि अगर आप किसी के साथ अल्लाह और उसके रसूल के लिए मोहब्बत करें तो यह भी नेकी का एक दर्जा है। तो जो शख्स किसी नेकोकार की सोहबत में रहता है, यानी अगर वो किसी नेकोकार की सोहबत में रहेगा तो जाहिर है उसे नेक काम करने का जज्बा पैदा होगा उसके अंदर, और जब वो उसको नेक काम करने की तलकीन करेगा तो जाहिर है उसका आहिस्ता आहिस्ता दिल की जो सख्ती है या दिल पर जो जंग चढ़ गया है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाएगा और इस तरह इंसान की गफलत दूर हो जाएगी। तो ऐसे हमारे बहन भाई जो बहुत ज़्यादा गफलत का शिकार हो चुके हैं, जिनका दिल नहीं लगता, किसी के नेकी के काम में दिल नहीं लगता, या यानी वज़ाइफ करने में दिल नहीं लगता, कुरान मजीद पढ़ने में दिल नहीं लगता, या कोई भी ऐसा नेकी का काम करने में उसका दिल नहीं लगता, बल्कि गुनाहों के कामों में उसको ज़्यादा दिल लगी महसूस होती है। तो ऐसे शख्स की गफलत को दूर करने के लिए आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताऊंगी ये नहायत ही आसान है, नहायत ही मुजर्रब है और बहुत ही मुख्तसर है। एक तो इस वजीफ़े का फ़ायदा ये है कि जब हम ये वजीफ़ा करेंगे तो हमें नमाज पढ़ने की तौफीक होगी। यानी ये वजीफ़ा हर नमाज के बाद करने का है कि जब भी आप फ़र्ज़ नमाज अदा करें तो उसके बाद एक तस्बीह इस वजीफ़े की कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला गैब से आपकी मदद फरमाएंगे।
تو دوسرے اس وظیفے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کے جتنے بھی دنیاوی معاملات ہیں اس میں آپ کو آسانی ہوگی۔ اللہ رب العزت اس وظیفے کی برکت سے آپ کے جتنے بھی دنیاوی معاملات ہیں اس کو حل فرما دیں گے، اس میں آسانیاں کے پیدا کر دیں گے، کیونکہ انسان اللہ رب العزت نے جب انسان کو پیدا کیا ہے تو ظاہر ہے اس کے لیے آزمائش کو بھی بنایا ہے۔ مسلسل انسان کی زندگی میں خوشیاں نہیں رہتی، کبھی غمی آتی ہے، کبھی خوشی آتی ہے، کبھی تکلیف آتی ہے، کبھی بیماری آتی ہے۔ تو یہ انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہے۔ اللہ رب العزت نے انسان کو اسی لیے ہی پیدا کیا ہے کہ انسان ان تمام معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے جب اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر بتائے ہوئے احکامات پر چلتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے، ورنہ اللہ رب العزت نے فرشتوں کو بھی پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے۔ انسان کو اسی لیے اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے، اس وجہ سے کہ وہ تمام مصائب اور تکلیفات سے گزرتے ہوئے اپنے رب کو یاد کرتا ہے اور اس کے احکامات کی پابندی کرتا ہے۔ تو انسان کے جو دنیاوی معاملات ہوتے ہیں، ہر قسم کے معاملات ہوتے ہیں، کوئی قرض میں مبتلا ہے، کسی کے گھر میں غربت ہے، کوئی روزی کی وجہ سے پریشان ہے، کسی کو نوکری نہیں ملتی ہے، غرض کہ آج کل کے دور میں ہر انسان کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے۔ تو آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ وظیفہ دو مقاصد کے لیے ہے۔ پہلا مقصد بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر کسی انسان کا دل بہت زیادہ غفلت میں ڈوبا ہوا ہے تو انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اس کا دل گناہوں کی طرف سے ہٹ جائے گا، غفلت سے دور ہو جائے گا، اور آہستہ آہستہ وہ اس کا دل نرم ہو جائے گا اور وہ اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلنے لگ پڑے گا۔ اور دوسرا اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو ہمارے بہن بھائی دنیاوی معاملات کی وجہ سے پریشان ہے، پریشانیوں نے ڈیرا ڈال رکھا ہے، تو یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے کہ اس وظیفے کے کرنے سے پہاڑ جتنی پریشانی بھی ہوگی تو وہ بھی ختم ہو جائے گی، اتنا مجرب ہے۔ اور یہ اللہ رب العزت کا ایک صفاتی نام ہے، الرحمن، یہ وظیفہ ہے۔ اور الرحمن اس کا مطلب آپ کو پتا ہوگا بڑا مہربان، یعنی یہ اللہ کی صفت ہے کہ وہ بڑا مہربان ہے، گناہوں کے باوجود بھی وہ اپنے بندے پر رحم کرتا ہے، کبھی بھی اس کی استطاعت سے بڑھ کر اس پر بوجھ نہیں ڈالتا۔ یہ اس کی صفت ہے کہ وہ مہربان ہے۔ سارا دن بھی اگر ہم گناہوں میں گزاریں گے تو رات کو وہ ہمیں بھوکے پیٹ سونے نہیں دیتا، یا ہم پر اتنی ہی مشکلات ڈالتا ہے جتنی ہم اس کو برداشت کر سکیں، جتنی تکلیف ہم اس کی برداشت کر سکیں۔ یہ اس کی مہربانی ہے کہ وہ ہمیں رزق دیتا ہے، ہماری پریشانیوں کو دور کرتا ہے۔ الرحمن اس کا مطلب ہے بڑا مہربان۔ تو جو بھی ہمارے بہن بھائی دنیاوی معاملات کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کی دنیاوی معاملات حل نہیں ہوتے، دن بدن پریشانی نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، تو یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے کہ اگر پہاڑ جتنی بھی ٹینشن ہوگی یا پریشانی ہوگی، انشاءاللہ اللہ رب العزت اس وظیفے کی برکت سے اس کو حل فرما دیں گے، غیب کے خزانوں سے آپ کی مدد فرمائیں گے۔ تو اس وظیفے کے کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر فرض نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد ایک تسبیح سے مراد 100 مرتبہ آپ نے نماز ادا کرنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ کر الرحمن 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 اس کا وظیفہ کرنا ہے۔ الرحمن مطلب بڑا مہربان۔ جب آپ اس کے معنی کو مد نظر رکھ کر وظیفہ کریں گے تو آپ دیکھیے گا، ایک تو آپ کو دلی سکون ملے گا، یعنی آپ اپنے رب کو پکار رہے ہیں تنہائی میں، اس سے مدد مانگ رہے ہیں، اور دوسرا اس وظیفے کی برکت سے آپ کے جو معاملات ہیں، آپ کے دل کی غفلت ہے یا آپ کے جتنے بھی دنیاوی معاملات ہیں، اللہ رب العزت اس کو حل فرما دیں گے۔ انشاءاللہ آپ نے اس وظیفے کو جاری رکھنا ہے، یعنی پابندی کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا وظیفے کے کرتے ہی آپ کی آسانیاں پیدا ہوتی جائیں گی آپ کی زندگی میں، اور دوسرا کہ آپ کے دل میں سکون رہے گا، ایک اطمینان سا رہے گا،
کسی قسم کی آپ کے دل میں اگر کوئی بے چینی ہوگی تو وہ اس وظیفے کی برکت سے ختم ہو جائے گی۔ تو آپ کو جیسے کہ میں نے یہ وظیفہ بتا دیا ہے کہ آپ نے ہر فرض نماز کے بعد ایک تسبیح الرحمن، یہ اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے، اس کی کرنی ہے، اور اس کے بعد جو آپ کے معاملات ہیں، جو آپ کے مقاصد ہیں، اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ تو آج کا ہمارا وظیفہ یہ چھوٹا سا اور مختصر سا وظیفہ تھا۔ جو بہن بھائی ان معاملات کی وجہ سے پریشان ہے وہ اس وظیفے کو پابندی کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غیب کے خزانوں سے عطا کرے گا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔